हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज से हम क्लास फर्स्ट ईयर की इंग्लिश की ट्रांसलेशन शुरू करने लगे हैं। तो हम यूनिट नंबर 1 से आगाज़ करेंगे। यूनिट नंबर 1 का नाम है ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम रोज़ाना के 3-4 पैराग्राफ करेंगे और आप साथ साथ उनकी ट्रांसलेशन याद करते जाएं। तो पहले पैरे से मैं आगाज़ करने लगा हूँ। इन द साउथ वेस्टर्न रीजन ऑफ हिजाज़, हिजाज़ के जनूब मगरबी इलाके में। हिजाज़ आपने याद रखना है कि सऊदी अरब का पुराना नाम है जहाँ पे मक्का मदीना वाक़या है। सराउंडेड बाई एरिड हिल्स, वीरान पहाड़ियों से घिरा हुआ। एरिड जो होता है इसका मतलब बंजर, वीरान, जिस तरह हम कहते हैं ड्राई या बैरन। लाइज द सेक्रेड सिटी ऑफ मक्का, मक्का का मुक़द्दस शहर वाक़या है। द बर्थ प्लेस ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश है। द लास्ट रसूल ऑफ अल्लाह, जो अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। बॉर्न इन 571 AD, 571 ईस्वी में पैदा हुए। इनटू द नोबल एंड हाईली एस्टीम्ड क्लैन ऑफ कुरैश, कुरैश के मुअज़्ज़ज़ और इंतहाई आला नस्ब ख़ानदान में पैदा हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोन एज द बेनिफैक्टर ऑफ ह्यूमैनिटी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के बेनिफैक्टर यानी वेल विशर, खैर खा के तौर पर जाने जाते थे। अपीयर्ड एट अ टाइम, आप वसल्लम उस वक्त ज़ाहिर हुए या जलवागर हुए। When the world was engulfed in ignorance and moral decay, जब वर्ल्ड यानी दुनिया इनगल्फ्ड घिरी हुई थी, इन इग्नोरेंस जहालत में, एंड मॉरल डिके और अखलाकी जवाल में। आप वसल्लम उस वक्त दुनिया में तशरीफ़ ले आए जब दुनिया जहालत और अखलाकी जवाल का शिकार थी या अखलाकी जवाल से घिरी हुई थी। द सोशल फैब्रिक ऑफ सोसाइटी वॉज टॉर्न बाई आइडोलेट्री, ट्राइबल एरोगेंस एंड वाइड स्प्रेड इनजस्टिस। सोशल फैब्रिक ऑफ सोसाइटी, मुआशरे का समाजी निज़ाम, वाज टॉर्न बाई, वो चूर चूर था या टूट चुका था, बाई आइडोलेट्री, आइडोलेट्री का मतलब होता है आइडल वर्शिपिंग यानी बुत परस्ती। ट्राइबल एरोगेंस, जो आपका कबायली तअस्सुब है। एंड वाइड स्प्रेड इनजस्टिस, और वसी पैमाने पर फैली हुई नाइंसाफ़ी। माशरे का समाजी ढांचा जो है वो बुत परस्ती, कबायली तअस्सुब और वसी पैमाने पर फैले हुए नाइंसाफ़ी से चूर चूर था। ह्यूमैनिटी अपीयर टू बी साइलेंटली यार्निंग फॉर द डॉन ऑफ एनलाइटनमेंट एंड डिवाइन गाइडेंस। ह्यूमैनिटी अपीयर टू बी यानी ऐसा लगता था कि इंसानियत जो है साइलेंटली, खामोशी से, यार्निंग वो ख्वाहिश कर रही थी, विश कर रही थी, फॉर द डॉन तलू होने की, ऑफ एनलाइटनमेंट एंड डिवाइन गाइडेंस, वो खुदाई हिदायत और एनलाइटनमेंट यानी आगाही जो है उसका इंतज़ार कर रही थी। अब दूसरा पैरा पढ़ते हैं। द अर्ली ईयर्स ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर मार्क्ड बाई प्रोफाउंड पर्सनल लॉस। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इब्तदाई साल हैं वो उनकी ज़ाती जो नुकसान हैं उनसे भरपूर थे। हिज फादर हज़रत अब्दुल्ला पास्ड अवे बिफोर हिज बर्थ, हज़रत अब्दुल्ला जो आपके वालिद हैं वो आपकी पैदाइश से पहले वफ़ात पा गए। एंड हिज मदर हज़रत आमना डाइड व्हेन ही वाज ओनली 6 years old, और आपकी वालदा मोहतरमा हज़रत आमना जब आप 6 साल के थे, सिर्फ 6 साल के थे तो वो वफ़ात पा गईं। ऑर्फन्ड एट सच अ टेंडर एज, इतनी नाजुक, कमज़ोर या छोटी उम्र में ऑर्फन्ड यतीम होकर, ही सल्लल्लाहु वाज टेकन इन बाय हिज ग्रैंड फादर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, आपको टेकन इन यानी अपनी निगरानी में ले लिया, आपको आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी निगरानी में ले लिया। हु लविंगली केयर्ड फॉर हिम, जिन्होंने बड़ी मोहब्बत से आपकी
پرورش کی یا آپ کا خیال رکھا until یعنی یہاں تک his own passing away 2 years later یہاں تک کہ 2 سال کے بعد ان کی بھی وفات ہو گئی. thereafter یعنی اس کے بعد حضرت ابو طالب his paternal uncle آپ کے جو چچا ہیں. پیٹرنل ہوتا ہے جو باپ کی طرف سے ہوتا ہے اور میٹرنل ہوتا ہے جو ماں کی طرف سے. اگر میٹرنل انکل ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے ماموں اور پیٹرنل انکل کا مطلب ہے چچا. آپ کے چچا حضرت ابو طالب نے ٹوک ریسپانسبلٹی فار ہز اپ برنگنگ آپ کی جو اپ برنگنگ ہے یعنی آپ کی جو پرورش ہے اس کی ریسپانسبلٹی یعنی ذمہ داری لے لی. اینڈ ریمینڈ اے اسٹیڈ فاسٹ گارڈین تھرو آؤٹ ہز یوتھ اور آپ کی پوری یوتھ آپ کی پوری جوانی میں آپ کے بڑے اسٹیڈ فاسٹ یعنی ثابت قدم گارڈین آپ کے بڑے ثابت قدم نگہبان یا نگران جو ہے وہ بنے رہے. اب تیسرا پیرا پڑھتے ہیں. ڈسپائٹ دا چیلنجز آف آرفنہڈ یعنی یتیمی کے چیلنجز یعنی مشکلات کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گریو انٹو اے ینگ مین آف ایکسیپشنل کریکٹر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک انتہائی شاندار یا زبردست ایکسیپشنل یعنی شاندار یا زبردست کردار کے حامل نوجوان کے طور پر آپ بڑے ہوئے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واز نون فار ہز ٹروتھفلنیس ہیوملٹی جنراسٹی اینڈ سینس آف جسٹس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نون فار مشہور تھے ہز ٹروتھفلنیس اپنی سچائی ہیوملٹی عاجزی جنراسٹی یعنی سخاوت اینڈ سینس آف جسٹس اور انصاف کے شعور کے طور پر آپ مشہور تھے. His interactions reflected integrity and gentleness. His interactions یعنی آپ کا جو لوگوں کے ساتھ برتاؤ ہے reflected وہ ظاہر کرتا تھا integrity خودداری کو یا عزت نفس کو and gentleness اور نرمی کو یعنی آپ کا لوگوں کے ساتھ برتاؤ آپ کی عزت اور آپ کی نرمی کو ظاہر کرتا تھا. and he engaged in trade with honesty and fairness اور آپ ٹریڈ میں یعنی تجارت میں انگیج یعنی شامل ہوتے تھے with honesty ایمانداری کے ساتھ and fairness اور دیانتداری کے ساتھ. These qualities earned him universal respect among the people of Makkah. These qualities یعنی ان خصوصیات نے earned him ان کے لیے حاصل کیا یونیورسل ریسپیکٹ بین الاقوامی یا آفاقی عزت among the people of مکہ مکہ کے لوگوں کے درمیان. ان خصوصیات نے آپ کو مکہ کے لوگوں کے درمیان ایک بڑی آفاقی عزت جو ہے وہ حاصل کی. who bestowed upon him the titles al-Sadiq the truthful and al-Amin the trustworthy جنہوں نے آپ کو bestowed upon him آپ کو عطا کیا the titles یعنی خطابات al-Sadiq یعنی سچے and al-Amin یعنی the trustworthy یعنی کہ امین یا جن پہ جو قابل بھروسہ ہوتے ہیں. یعنی ان خصوصیات نے آپ کو مکہ میں بڑی آفاقی عزت عطا کی اور انہوں نے آپ کو صادق اور امین کے القابات سے آپ کو نوازا. اس کے ساتھ ہی ضروری ہے کہ آپ جو بھی ورڈز ہیں جن کے بھی میننگ آپ کو نہیں آتے وہ لکھ لیں اور ان کے میننگ یاد کریں اور ساتھ ہی آپ کو ان کے کچھ نہ کچھ سینونیمز جو ہیں وہ بھی یاد ہونے ضروری ہیں کیونکہ پیراگرافز جو ہیں یہ جو سبق ہیں ان میں سے آپ کے سینونیمز بھی آئیں گے. تو چند الفاظ جو ہیں ان کے سینونیمز میں بول بھی دیتا ہوں. جیسے کہ لفظ ایرڈ ہے تو اس کا سینونیم ڈرائی بیرن یعنی خشک بنجر. اسی طرح سیکریڈ لفظ ہے تو اس کا مطلب مقدس ہوتا ہے یعنی جیسے ہولی یا ڈیوائن. اسی طرح ایسٹیمڈ یعنی معزز اور ریسپیکٹڈ ہانرڈ. اسی طرح کلین یعنی ٹرائب. بینیفیکٹر مطلب سپورٹر یا ہیلپر جو مددگار ہوتا ہے. انگلفڈ یعنی گھیرا ہوا. اوور ویلمڈ. اسی طرح ڈیکے کا مطلب زوال ہوتا ہے. ڈیکلائن یا ڈیٹیریوریشن. اسی طریقے سے فیبرک لفظ کا مطلب ڈھانچہ ہوتا ہے یعنی سٹرکچر. آئیڈولٹری یعنی بت پرستی. آئیڈل ورشپنگ
یا اس کو پیگنزم بھی کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایروگینس کا مطلب ہوتا ہے تکبر، پرائیڈ۔ اسی طریقے سے وائڈ اسپریڈ کا مطلب ہوتا ہے وسیع پیمانے پر، یعنی ایکسٹینسو ہو گیا۔ اسی طریقے سے یاننگ یعنی خواہش، لانگنگ، ڈیزائر۔ اسی طریقے سے ڈان یعنی آغاز یا طلوع ہونا، بگننگ، سٹارٹ، رائز۔ اسی طریقے سے انلائٹنمنٹ کا مطلب ہوتا ہے اویئرنیس، انسائٹ، بصیرت۔ ڈیوائن کا مطلب ہوتا ہے جو ہولی ہوتا ہے، سیکریڈ ہوتا ہے، خدا کی طرف سے۔ پروفاؤنڈ کا مطلب گہرا ہوتا ہے، یعنی ڈیپ جس طرح ہوتا ہے۔ اسی طرح آرفن کا مطلب ہوتا ہے جس طرح کسی کا کو وفات پا جانا، ڈائیڈ ہو، جس طرح کوئی پیرنٹ لیس کوئی فرد ہوتا ہے۔ اسی طرح ٹینڈر نازک یعنی ڈیلیکیٹ یا جینٹل یا ینگ، سافٹ۔ اسی طرح اپ برنگنگ ہوتا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے جس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریزنگ یا ایجوکیشن یا ٹریننگ یا کیئر کرنا۔ اسی طرح ایکسیپشنل کا مطلب ہوتا ہے بڑا، غیر معمولی، شاندار، ایکسٹراڈینری۔ اسی طرح ہیوملٹی ہوتا ہے انکساری، موڈیسٹی، جنراسٹی یعنی سخاوت، کائنڈنیس۔ تو یہ جو ہیں ایم جو ہیں سینونیمز، یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں کیونکہ ان کے بھی علیحدہ مارکس ہوتے ہیں۔